بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. لاکھوں کروڑوں درود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر. آپ دیکھ رہے ہیں ڈائیڈیکٹک مینٹور اور میں ہوں محمد اسد, اس امید کے ساتھ کہ آپ تمام ساتھی بالکل خیریت سے ہوں گے. آپ جانتے ہیں ہم نے سلسلہ شروع کیا ہوا ہے کچھ ورڈز کا کہ جو ہم مس پروناؤنس کرتے ہیں, جو جن کا تلفظ ہم غلط طریقے سے ادا کرتے ہیں. جو ایکچوئل پروننسیشن ہوتی ہے وہ کچھ اور ہوتی ہے, لیکن جو ہم تلفظ ادا کرتے ہیں کچھ اور طریقے سے ہوتا ہے. تو وہ ورڈز میں سیکوینس میں کوشش کر رہا ہوں کہ میکسیمم آپ کو کرا سکوں. آج کے جو ہمارے پانچ ورڈز ہیں وہ یہ ہیں جی. پہلا ہمارا ورڈ ہے بریک فاسٹ, جسے ہم بریک فاسٹ بولتے ہیں. بریک فاسٹ, ٹھیک ہے جی, بریک فاسٹ بولتے ہیں جسے ہم ناشتہ کہتے ہیں. اصل میں اس کی جو ایکچوئل پروننسیشن ہے وہ کیا ہے, اس کا اصل تلفظ کیا ہے, جسے ہم بریک فاسٹ بولتے ہیں. بی آر ای کے بریک, ایف ایس ٹی فاسٹ, فاسٹ نہیں فسٹ, بریک فاسٹ, بریک فاسٹ, ٹھیک ہے. بریک فاسٹ نہیں کہنا, بریک فاسٹ, بریک فاسٹ. یاد کر لیجئے کہ بریک فاسٹ نہیں ہے, بریک فاسٹ. دوسرا ہمارا ہے جی پیزا یا پیزا, کیا بولتے ہیں اسے؟ نہ ہی پیزا ہے اور نہ ہی پیزا ہے, بلکہ کیا ہے, پی ڈبل ای ٹی, پیت, زیڈ ڈبل اے زا, پیتزا, پیتزا. یہ پیزا یا پیزا نہیں ہے بلکہ پیتزا ہے, پیتزا, ٹھیک ہے, پیتزا, پیتزا. یہ پیزا یا پھر پیزا نہیں ہے. تیسرے نمبر پہ ہے چوکولیٹ, چوکولیٹ نہیں, یہ چاکلیٹ اس کی جو پرنسیشن ہے وہ نہیں ہے بلکہ چاک. وہ جو لکھنے والا ہوتا ہے بلیک بورڈ پہ, جو چاک لکھنے والا ہوتا ہے, یہ وہ آپ کنسیڈر کر لیں, چاکلیٹ, چاکلیٹ, چاکلیٹ. چاکلیٹ نہیں پڑھنی آپ نے اسے, چاکلیٹ نہیں پڑھنی, چاکلیٹ, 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 چاکلیٹ نہیں پڑھنی. چوتھا ورڈ ہے جی باؤل, بی او ڈبل یو ایل, باؤل, وہ جو پیالہ نما ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ باؤل پڑھیں گے یا کیا پڑھیں گے؟ بی او ایل, بول, وہ باؤل نہیں ہوتا. اس کی جو ایگزیکٹ, جو کریکٹ پرنسیشن ہے وہ کیا ہے, بول. باؤل نہیں پڑھنا ہم نے, کیا پڑھنا ہے, بول. ففتھ, پانچواں ہمارے پاس ہے ریسیپٹ, ریسیپٹ, یہ کیا, آئیے دیکھتے ہیں. آر آئی ری ایس ڈبل ای ٹی سیٹ, ری سیٹ, ری سیٹ, ریسیپٹ نہیں پڑھنا, ٹھیک ہے, ری سیٹ, آر آئی ری ایس ڈبل ای ٹی سیٹ, ری سیٹ. تو دوبارہ پہلے سے شروع کرتے ہیں, بریک فاسٹ, بریک فاسٹ نہیں, بریک فاسٹ. پیزا, پیزا نہیں پڑھنا ہم نے, پیتزا پڑھنا ہے, پیتزا, پیتزا, آج ہمارا پیتزا کا پروگرام ہے. چاکلیٹ, چاکلیٹ نہیں, چاکلیٹ. بول, باؤل نہیں پڑھنا, بول, یہ میرا بول ہے, ٹھیک ہے. اور یہ ریسیٹ, ریسیپٹ نہیں پڑھنا, ریسیٹ. تو دوستو یہ آج کے پانچ ورڈ سے جو میں آپ کے لیے لایا تھا. تو امید کرتے ہیں آپ کی آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ نے میری اس ویڈیو کو پسند کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اور اس کے علاوہ آپ میری ویڈیوز کو شیئر بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ بیل آئیکن پہ کلک کریں گے تو آپ کو میری ہر بنانے والی ویڈیوز آپ کو ریگولر ملتی رہیں گی. اگلی ایپیسوڈ تک کے لیے, اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے اس محمد حسن کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.